फोकस टुडे में आज हम बात करेंगे हमेशा की तरह अब मुल्क पाकिस्तान के हवाले से एक अहम मामले के ऊपर। और इसके साथ साथ आपने गुज़िश्ता दिनों भी देखा कि फोकस टुडे के अंदर हिस्सा होते हैं वो मामलात जो मुल्की सतह के ऊपर अहमियत के हामिल हो या बैन अल-अक़वामी सतह के ऊपर। आज हम जिन मामलात के ऊपर बात करेंगे खास बिलखसूस लाहौर पुलिस की जानिब से CCPO लाहौर की जानिब से एक अहम स्टेटमेंट सामने आई है। इसके साथ साथ सोशल मीडिया के हवाले से भी एक आज की जो अहम खबर है वो इस फोकस टुडे सेगमेंट का हिस्सा होंगी। और इस तमाम मामले के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद होंगे ब्यूरो चीफ K2 TV कैसर खान तनोली, आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। ये बताइएगा CCPO लाहौर की जानिब से अहम फैसला आया है, पुलिस के हवाले से जो तफसीलात तलब की गई हैं उनके असासों के हवाले से कैसे देखते हैं इस फैसले को? अच्छा रज़ा, CCPO लाहौर बज़ाहिर तो ऐसा लगता है कि वो काम करना चाह रहे हैं और चाहते हैं कि वो जिस तरह पुलिस रिफॉर्म्स की बात हमारी गवर्नमेंट हमारे प्राइम मिनिस्टर करते आए हैं तो वो चाहते हैं कि कुछ बेहतरी लेके आएँ। लेकिन बदकिस्मती ये है कि ना CCPO लाहौर के बस में मामलात को ऐसे सुधारना और ना IG पंजाब के बस में अकेले वही दो लोग ये काम नहीं कर सकते। हालांकि जब हम लोग पंजाब की बात करते हैं आपको पता है कि आबादी के अतबार से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है और वहाँ पर पुलिस का जो किरदार है वो बहुत ज़्यादा अहम है। लेकिन जिस तरह से उन्होंने कहा जी कि पुलिस अफसरान को, चाहे वो एक रैंकर पुलिस अफसर है, PSP है, जब उनके ख़िलाफ़ कोई इंक्वायरी होती है या किसी के ऊपर कोई इल्ज़ाम लगता है, चाहे वो करप्शन का हो, चाहे वो अपने लिमिट्स क्रॉस करने का हो या कोई भी ऐसे मामलात हों, उनको सज़ा नहीं हो पाती। अगर सज़ा होती भी है तो आर्जी होती है। मुस्तकिल तौर पे हम लोग उनको कोई बड़े पैमाने पर सुधार लाने के लिए डिपार्टमेंट के अंदर कोई ऐसा कदम नहीं उठा सकते। वो ऐसे ही ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। क्योंकि जब भी हमने देखा कि किसी अफसर के खिलाफ कोई इंक्वायरी हुई, उसको सस्पेंड कर दिया गया, हद सज़ा दे दी, उसको डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर दिया गया। अगर एक पुलिस ऑफिसर डिसमिस भी होता है तो उसके पास ऑप्शन इस तरह से मौजूद होता है, बज़ाहिर तो उसको नौकरी से बर्खास्त कर दिया, नौकरी से फारिग कर दिया गया, लेकिन ऑप्शंस का जो इस्तेमाल होता है वो किस तरह से होता है। फिर उस पुलिस अफसर के ज़ाहिर बात है कॉन्टेक्ट्स भी होते हैं। वो जिस अफसर ने उसके खिलाफ कार्रवाई की होती है, जिस अफसर ने उसके खिलाफ इंक्वायरी की होती है, वो उसके जाने का इंतज़ार कर रहा होता है। एक सीनियर अफसर जो है वो आपको पता है कि किसी एक स्टेशन पर ज़्यादा अरसा तैनात नहीं रहता, तो जब वो जाता है तो जब उसके बाद कोई और आता है तो वो इस दौरान अपनी कोशिशों में लगा होता है कि जैसे ही कोई नया अफसर तैनात होगा तो मैं अपनी नौकरी में बहाली के हवाले से मज़ीद कोशिशें करूँगा और मैं कोशिश करके किसी न किसी तरह से मैं ये इंक्वायरी जो है इसको गलत साबित कर दूँगा या मैं उस फैसले को गलत साबित कर दूँगा। और आज तक पाकिस्तान के पुलिस के अंदर हमने ये चीज़ें देखी हैं। ये होता है कि एक बंदे के ख़िलाफ़ अगर कोई इल्ज़ामात साबित भी हो गए या उसको डिपार्टमेंट ने डिपार्टमेंटल एक्शन करते हुए महकमे से फारिग भी कर दिया, या तो वो कोर्ट चला गया, कोर्ट जाके उसने उसको लटका दिया और वो सिलसिला चलता रहा। क्योंकि सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो मैंने आपसे पहले जिक्र किया कि पुलिस अफसरान किसी एक जगह पर इतना अरसा रुकते नहीं हैं, उनकी शफलिंग होती रहती है। कभी वो अगर सीनियर अफसर की बात करूँ तो कभी वो पंजाब में है, कभी वो सिंध में है, कभी वो बलूचिस्तान में है, कभी वो खैबर पख्तूनख्वा में है। तो वो एक जगह पर उनका होता नहीं है सिलसिला। और रिकॉर्ड याफ्ता जिसके खिलाफ अगर कोई इंक्वायरी हुई, जिसके खिलाफ कोई केस बना, जिसको सज़ा हुई, तो वो अपने मामलात सुधारने में लग रहता है, वो अपने मामलात कर लेता है। अच्छा, इन तमाम के अंदर फिर तो जो बात है दुरुस्त है कि पुलिस में इस्लाहात या उनके जो कावानीन है उस तरह से मुकम्मल नहीं है। यानी जब पुलिस के इस्लाहात की बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करती है तो आप समझते हैं कि उन इस्लाहात जो उन मंशूर जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने उस वक्त दिए थे इलेक्शन में आने से कबल या वज़ीर आज़म बनने से कबल जो दिए थे उनके ऊपर अब अमली तौर पर काम शुरू हो गया? नहीं, देखिए मैं तो यही तो बात कर रहा हूँ कि प्राइम मिनिस्टर चाहते हैं कि पुलिस रिफॉर्म्स हो, प्राइम मिनिस्टर चाहते हैं कि इस मुल्क की पुलिस ठीक हो। ये बात बड़ी वाज़ेह है कि अगर पुलिस काम करे तो पुलिस से बड़ा कोई इदारा नहीं है। पुलिस के पास इख्तियारात हैं, लामहदूद इख्तियारात हैं। और पुलिस के पास देखें, अगर हम लोग बाकी इदारों की करें बात, अपने अस्करी इदारों की बात करें, उनके और काम है। पुलिस का काम बराह रास्त आवाम के साथ है, बराह रास्त आवाम के साथ इंटरेक्शन है। बराह रास्त किसी भी केस के लिए अगर किसी की साइकिल चोरी होती है, किसी का मोबाइल फ़ोन चोरी होता है तो उसने कहीं और नहीं जाना, फ़ौज के पास वो नहीं जाएगा, वो नेवी के पास नहीं जाएगा, वो एयरफोर्स के पास नहीं जाएगा, वो पुलिस के पास जाएगा। इसी तरह अगर किसी के घर में कोई चोरी डकैती होती है तो उसका बराह रास्त रब्ता पुलिस के साथ होता है। किसी के साथ कोई फ्रॉड होता है, कोई चीटिंग होती है तो पुलिस के पास जाता है। मतलब कि हर फर्द का डायरेक्टली इनडायरेक्टली पुलिस से वास्ता पड़ता है। तो पुलिस अगर काम करना शुरू कर दे और पुलिस वाले बासलाहित अफसरान मौजूद हैं, लेकिन सियासी दबाव को फिर ये कैसे करें? सियासी दबाव के अंदर आ जाते हैं। वो तो अब आप अगर मैंने अपनी मर्जी की पोस्टिंग लेनी है, मुझे पता है कि मेरे लिए इस्लामाबाद बहुत अच्छा एक स्टेशन है, यहाँ पर मैं बड़े अच्छे तरीके से सर्व भी करूँगा, यहाँ पे बड़े अच्छे लोगों से ताल्लुकात भी बनाऊँगा और अपने आप को मज़ीद स्ट्रॉन्ग करूँगा, अपने आप को मज़ीद स्ट्रेंथन करूँगा। तो मैं किसी न किसी सियासी शख्सियत का, चाहे वो
گورنمنٹ کی ہو, کسی آفیشیل کا میں سہارا لے کے اپنے سینئرس کو فون کرواؤں گا, یا میں اسٹیبلشمنٹ کا استعمال کروں گا, میں سیکٹری اسٹیبلشمنٹ تک اپنے تعلقات کو بڑھواؤں گا, تو میں وہ ساری چیزیں کر کے اپنی مرضی کی پوسٹنگ لوں. جب اپنی مرضی کی پوسٹنگ لوں گا تو جس شخص کے کہنے پہ مجھے پوسٹ کیا گیا ہے تو میں اس کے لیے کام کیوں نہیں کروں گا. یہ چیزیں چلتی آ رہی ہیں, چیزیں موجود ہیں, لیکن جہاں پر پولیس ریفارمز کی بات ہے, پولیس ریفارمز کسی سی سی پی او کا کام نہیں ہے, وہ نہیں کر سکتے, نہ آئی جی اکیلے کر سکتے ہیں. آئی جی کہہ رہا ہے یار میں اپنا مدت پوری کروں اور میں رخصت اختیار کروں. یہ محکمہ ایک پاؤں اس محکمے کے اندر کام کرنے والے کا باہر ہوتا ہے اور ایک جیل کے اندر ہوتا ہے. وہ ہر وقت اس چیز کے لیے تیار ہوتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی الزام لگ جائے گا, کوئی نہ کوئی ایسا معاملہ ہو جائے گا کہ ہمیں کبھی خود بھی جو ہے ملزم بن کے حوالات کے پیچھے جانا پڑ سکتا ہے, تو وہ اس کے لیے تیار ہوتے ہیں. تو اس لیے کوشش یہی کرتے ہیں کہ اپنے سیف سائڈ رکھتے ہوئے اپنی سروس پوری کریں اور یہاں سے رخصت اختیار کریں. سی سی پی او کی جانب سے جو تجویز دی گئی ہے, کورٹ مارشل کی جانب سے دی گئی, لیکن پھر اس میں ایک عنصر یہ بھی آ سکتا ہے, کہہ سکتے ہیں کہ اختیارات کا غلط استعمال کیا گیا ہے, کسی کو خام خواہ ٹارگٹ کیا گیا ہے, پھر پولیس افسران کی جانب سے یہ بھی گلے شکوے ہمارے سامنے ہوتا ہے. یہ شک و شبہ تو کس ادارے کے حوالے سے نہیں ہے, جس کے پاس اختیار ہیں اس کے اوپر یہ شک پہلے جاتا ہے کہ اگر وہ ٹھیک کام بھی کرو, اس کے اوپر یہ شک پہلے جاتا ہے کہ یار یہ اپنے اختیارات سے تجاوز کر رہا ہے, یہ اپنے اختیارات کا غلط استعمال کر سکتا ہے. یہ تو انسانی سائیکی ہے نا, انسانی دماغ ہے, کچھ بھی سوچ سکتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ آپ نے چیزوں کو کیسے ہینڈل کرنا ہے, چیزوں کو آپ نے کیسے ثابت کرنا ہے. سی سی پی او کی سوچ کے مطابق مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ کام کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن کام کیسے کرنا چاہ رہے ہیں اور وہ جن چیزوں کا ذکر کر رہے ہیں وہ اتنی آسان ہے, وہ اتنی آسان نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو قانون سازی کرنی پڑے گی. آج بھی ہم لوگ گورے کے بنائے ہوئے قوانین کے اوپر کام کریں, اور یہ پولیس تو ایسا ڈپارٹمنٹ ہے کہ اگر یہ کام کرے تو اس ملک میں باقی کسی ادارے کی ضرورت نہیں ہے, یہ بڑے اچھے طریقے سے مینج کر سکتی ہے. اچھا, دوسری جو خبر ہے آج فوکس ٹوڈے میں جو ہم ڈسکس کریں گے, ٹک ٹاک پر پابندی لگا دی گئی. آپ تو استعمال نہیں کرتے ٹک ٹاک یا باقی کوئی بھی سوشل میڈیا, کیونکہ میرا اس کے اوپر بلیو نہیں ہے, کیونکہ اللہ کی ٹیکنالوجی کا دور ہے, یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. ان چیزوں سے آج کل پوری دنیا چلتی ہے. آپ کے موبائل فون کے اندر, آپ کے سیل فون کے اندر ساری دنیا, سارے معاملات آپ وہیں سے چلا رہے ہوتے ہیں. آپ کے ایون کہ بینک ٹرانزیکشن سے لے کے آپ کی دنیا تک رسائی, آپ کے سارے معاملات, یہ ساری چیزیں موجود ہیں. لیکن اس کا بہت زیادہ غلط استعمال ہوا پاکستان کے اندر. شاید وہ اس کی اتنی لوگوں کے پاس علم نہیں ہے, تربیت نہیں ہے کہ ان چیزوں کو آپ نے کیسے یوز کرنا ہے. اور ٹک ٹاک کی جہاں تک بات ہے تو وہ تو بالکل ہی پاکستان کے اندر اس نے جو ہے نا ہماری نوجوان نسل کو ایک سائڈ پہ کر دیا, اور خاص طور پہ ہماری جو بچیاں ہیں وہ اس سے بہت نیگیٹو چیزیں. اچھا, اس میں پی ٹی اے کی جانب سے کہا گیا تھا کہ ہم نے بہت ساری متعدد شکایات بھجوائی ہیں ٹک ٹاک حکام کو, ان کی کمپنیز کو بھجوائی گئی ہیں, لیکن ہمیں اس طرح کے جوابات نہیں آتے یا آتے ہی نہیں ہیں. ضرورت نہیں ہے کہ یا کوارڈینیشن یا پی ٹی اے اس طرح سے کنوے نہیں کر پا رہا, کیونکہ اس سے پہلے فیس بک ہو یا دیگر ہو, تمام کو شکایات حیثیت جو ہے وہ پاکستان کے اندر, تو پاکستان کا ایک بڑا ادارہ ہے اور تمام تر چیزوں کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے وہ اپنی ایک جگہ رکھتا ہے. لیکن پاکستان سے باہر تو پی ٹی اے کے لیٹرز کو یا پی ٹی اے کے معاملات کو کوئی کیوں اتنا سیریس لے گا, کیونکہ ان کا لینا دینا پاکستان کے ساتھ یا پی ٹی اے کے ساتھ نہیں ہے. اب ہم نے اپنے قوانین کے مطابق چلنا ہے, ہم نے اپنے ملک کے اندر جو قوانین رائج کرنے ہیں اس کے اوپر عمل درآمد کرانا ہے. یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, یہاں پر اسلامی قوانین کے مطابق اور اسلامی شرعی اعتبار سے تمام تر چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم نے امپلیمنٹ کروانی ہے. تو جہاں تک ٹک ٹاک کی بات ہے, وہ تو ہم نے دیکھا کہ پب جی گیم آج کل آپ کو پتہ ہے کہ ہر جگہ بچے رات کو ساری رات بیٹھ کے گیمز کھیل رہے ہوتے ہیں, اس کے اوپر پابندی لگائی گئی. پی ٹی اے کی جانب سے ہائی کورٹ سے وہ پابندی ختم ہوگی. ہمارے ادارے تو بے بس ہو جاتے ہیں, ہمارے ادارے تو کام نہیں کر سکتے ہیں. اب یہ آج اس چیز کا فیصلہ ہوا ہے, دیکھتے ہیں کتنے دن یہ فیصلہ برقرار رہتا ہے. لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ یہ جتنے پلیٹ فارم یا جدید طرز کی جو اپلیکیشن ہے یا سوشل میڈیا ہے, ایک بڑا پلیٹ فارم ہے, بے روزگاری کو ختم کرتا ہے, بہت سارے روزگار کے مواقع بھی دیتا ہے. دیکھیں ہمارے ادارے جو بنائے گئے ہیں ان کے اوپر چیک رکھنے کے لیے, ان کا کام یہ ہونا چاہیے کہ اس کا کتنا پازیٹیو استعمال ہو رہا ہے اور اس کو کس جو عمر کے لوگ ہیں وہ زیادہ استعمال کریں اور ان کے مقاصد کیا ہیں. یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, لیکن پھر وہی بات آتی ہے کہ لیک آف کوارڈینیشن, لیک آف ایکسپیرینس, یہ ساری چیزیں جو ہیں مارک پڑتی ہے پاکستان کو. آپ سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں کا راہ حل پابندی ہی ہے؟ پابندی نہیں ہو سکتی, پابندی ہو ہی نہیں سکتی. دیکھیں جب تک آپ, کیونکہ پاکستان کے بنائے ہوئے ایپس تو نہیں ہیں, پاکستان نے تو ان کو نہیں بنایا. پاکستان کچھ ٹائم کے لیے کچھ ریسٹرکشنز کے ساتھ ہم لوگ اس کو روک تو سکتے ہیں,
لیکن مکمل طور پہ بند نہیں کر سکتے. میں نے کہا نا کہ ابھی دیکھتے ہیں کہ ٹک ٹاک آج پی ٹی آئی نے بند کرنے کی بات کی ہے, 2-4 دن بعد یا کل ہی شاید کل سیٹرڈے شاید کل ہی کوئی کورٹ میں چلا جائے اور اس کے خلاف درخواست دائر کر دے اور پھر کورٹ عالمی قوانین کو دیکھتے ہوئے, عالمی طریقہ کار کو دیکھتے ہوئے اس کو شاید دوبارہ بحال کر دے. تو یہ چیزیں ہم نے کیسے ڈیل کرنی ہے, پاکستان کو کن چیزوں کی پاکستان کو ضرورت ہے, اپنے قوانین کے لحاظ پاکستان کو اپنے قوانین اور اپنے اسلامی جمہوریہ پاکستان, کیونکہ یہ اسلامی ملک ہے, یہ اس کے اندر جو چیزیں پاکستان کو سوٹ کرتی ہیں وہ ہونی چاہیے. بہت شکریہ کیسر آپ کا. اور ناظرین K2 خبرنامہ سے فی الوقت اتنا ہی. مجھے رضا عباس کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.